अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप कैसे हैं? उम्मीद है बखैरियत होंगी और खुश खुर्रम होंगे, हिम्मत से ज़िंदगी गुजारते होंगे, फ़िक्र चिंता की कोई बात न करें। वक्त के साथ सब कुछ बदलता है। कोरोना वायरस भी आज है तो इंशाअल्लाह कल नहीं रहेगा। तो हमें फ़र्शुदा ख़यालात में मुब्तला होने की ज़रूरत नहीं है। चंद बातें मैं आपके सामने आज रखना चाहता हूँ। बातें तो पुरानी हैं मगर उन बातों में और आज के बातों में समानता है। एक वक्त था, जैसा कि जानते हैं, ख़ासकर जिनकी उम्र 60 से ज़्यादा वो जानते होंगे, टीबी, कॉलरा, प्लेग वग़ैरह लोगों को बहुत सताते थे और टीबी के लिए अच्छा इंतज़ाम होता था आम्बूर के बेथेस्डा अस्पताल में, मगर लोग डरते थे। जब अस्पताल का वैन आम्बूर में गलियों में आता था तो मरीज़ों को अस्पताल ले जाने के लिए सेहत के बारे में बहुत सी बातें सुनाने के लिए, उनसे मशवरा करने के लिए तो लोग डरते थे। डर की वजह से वो घर के अंदर भाग जाते थे। मगर क्या होता था, बेथेस्डा अस्पताल में उस ज़माने में एक अलग एरिया बनाया गया था। वहाँ टीबी के पेशेंट को रखा जाता था, उन्हें अच्छी तरह ग़िज़ा दी जाती थी, अंडे देते थे, दूध देते थे और नाश्ता वग़ैरह भी बहुत अच्छे किस्म का होता था। खाना वग़ैरह का भी इंतज़ाम होता था। किसी बात की कोई चिंता नहीं थी। फिर भी लोगों में एक डर था। वो समझते थे कि वहाँ इलाज नहीं बल्कि कुछ और होता है। तो इस तरह का डर आज भी हमारे लोगों के दरमियान मौजूद है। तमाम लोगों के दरमियान एक डर है। वो डर बहुत ही ख़तरनाक है। कोरोना वायरस से ज़्यादा वो डर है। इस सिलसिले में तमिलनाडु गवर्नमेंट की सेक्रेटरी डॉक्टर पीला राजेश का एक वीडियो भी आया है, जिसमें उन्होंने तमाम लोगों को बड़े हिम्मत से रहने की सलाह दी है। बिल्कुल सही बात, इससे हिम्मत से रहना चाहिए। हिम्मत से रहने का मतलब हरगिज़ ये नहीं कि हम इधर उधर फिरते रहें या उन जगहों पर भी जाते रहें जहाँ ये कोरोना वायरस के वारदात पेश आए हैं या कोरोना वायरस के बीमार मौजूद हैं। एहतियात तो बरतनी ही है, इसमें दो राय हो नहीं सकते। सब यही बात कहते हैं, मगर डर नहीं, डरने की ज़रूरत नहीं। डरे बग़ैर हमारे काम ठीक तरह से होने चाहिए। जो फैक्ट्री जाते हैं उन्हें फैक्ट्री जाना चाहिए, जो और कामकाज में लगे हैं उनको वो काम करना चाहिए। वेजिटेबल सैलड्स, फ्रूट सैलड्स और दीगर तमाम शोबे से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को अपने अपने काम पर जाकर अपनी ज़िंदगी ठीक तरह से बसर करने की कोशिश करनी चाहिए। यही बात आज बहुत अहमियत के साथ कही जाती है तमाम लोगों से जो कोरोना वायरस के सिलसिले में और ज़िंदगी के बारे में जानकारी रखते हैं। तो मैं डॉक्टर पीला राजेश के वीडियो को सुन रहा था। वो ठीक बातें कह रही थी, आप भी सुने होंगे और एक बार फिर सुन लीजिए, आपके पास वो वीडियो मौजूद है। तो उन्होंने बिल्कुल हिम्मत की बात की है। उन्होंने कहा है, आई एम ए फाइटर, आई एम नॉट ए कोवर्ड, आई विल फाइट द कोरोना वायरस। ये बिल्कुल सही बात है। इसके अलावा आज की ख़बरों में बहुत से अफसोसनाक ख़बरें भी शाया हुई हैं अखबारों में। एक है हिंदुस्तान के सियासी लीडर जिनका समाजवादी पार्टी से ताल्लुक़ था, सिंगापुर में इंतकाल कर गए हैं। 6 महीने से वो वहाँ पर ज़ेर इलाज थे। उन्हें शायद सर्जरी भी हुई थी। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उनके रहलत के सिलसिले में उर्दू अखबार राष्ट्रीय सहारा में एक इदारिया भी लिखा गया है।
اس میں امت شاہ کی بہت تعریف ہوئی ہے۔ ہمارے دیش کے مختلف سیاسی لیڈروں نے بھی ان کی تعریف کرنے میں کوئی کمی نہ چھوڑی ہے۔ بالکل سچی بات ہے، امت شاہ بالکل صاف گو ہیں، ہر بات صاف کہتے تھے۔ اس وجہ سے ان کی پارٹی میں رہنے والوں کو بھی، یعنی سماجوادی پارٹی میں رہنے والوں کو بھی کبھی کبھی ان کے سلسلے میں کچھ رنج ہوتا تھا، مگر ان کا دل صاف تھا، اس صاف بات کہنے میں کبھی پیچھے نہیں ہٹتے تھے۔ اور کورونا وائرس کے واردات بھی آج کے اخباروں میں چھائے ہوئے ہیں۔ ہمارے دیش کے کئی سیاسی لیڈروں کو بھی کورونا وائرس ہو گیا ہے۔ تمل ناڈو کے گورنر، جیسا کہ آپ جانتے ہوں گے، بنواری لال پروہت کو بھی کورونا وائرس ہو گیا ہے۔ وہ چنئی کے کاویری ہسپتال میں ایڈمٹ ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ وزیر داخلہ امت شاہ بھی کورونا وائرس کے شکار ہو گئے ہیں۔ انہیں بھی ایک ہسپتال میں داخل ہونا پڑا ہے۔ علاوہ ازیں یو پی کے بی جے پی کے صدر دیو سنگھ بھی کورونا وائرس سے پیڑت ہیں۔ انہیں ڈاکٹروں نے گھر پر ہی رہنے کی صلاح دی ہے، وہ گھر پر ہی رہ رہے ہیں، اور انہوں نے ٹویٹ میں کہا ہے کہ ان سے جن لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے وہ ٹیسٹ کروا لیں اور سیلف کوارنٹائن میں چلے جائیں۔ یہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ صلاح دیتے ہیں، چند لوگ صلاح دیتے ہی نہیں، کئی بار ایسا ہوا ہے۔ ایک بہت ہی بڑی ہستی بدیش سے آئے اور اس کے بعد کہا جاتا ہے ان کی وجہ سے کورونا وائرس چند جگہ پھیل گیا، مگر کوئی صلاح کسی کو نہیں دی گئی۔ یہ اس وقت بہت ہی افسوس کی بات تھی۔ اور جہاں تک عید الاضحیٰ اور قربانی کا سوال ہے، جمعیت العلماء کے صدر مولانا ارشد مدنی صاحب نے کہا ہے کہ مسلمانوں نے عید الاضحیٰ کے وقت اور قربانی کے ایام میں جس طرح اعمال کیے وہ قابل داد ہیں۔ انہوں نے ہندوستان میں رہنے والے مسلمانوں کی حکومت اور جمعیت العلماء کی باتوں پر عمل کرنے کے لیے داد دی ہے، تعریف کی ہے۔ واقعی بالکل صحیح ہے۔ ہم ہمارے تمل ناڈو کے بارے میں بھی سوچتے ہیں تو مسلمانوں نے عید الاضحیٰ اور قربانی کے ایام میں حکومت اور اہل سنت والجماعت کی باتوں پر عمل کرتے ہوئے ٹھیک طرح سے چل لیے۔ یہ بہت ہی خوشی کی بات ہے۔ اور ایک بات بھی ہے، فلم انڈسٹری کے مشہور امیتابھ بچن بھی کورونا وائرس سے مکت پا کر ہسپتال سے گھر آ گئے ہیں، اور انہوں نے تمام لوگوں کا شکریہ ادا کیا ہے، کیونکہ مسلمانوں کی طرف سے دعائیں، غیر مسلمانوں کی طرف سے پوجا پاٹ بھی ہوئے ان کی صحت یابی کے لیے۔ امیتابھ بچن جیسا کہ آپ جانتے ہیں ایک فلم اسٹار ہیں، مگر اس کے علاوہ انہیں ہندی، اردو اور انگریزی ساہتیہ سے بہت روچی ہے۔ ان کے پتا جی بچن جی ایک سپرسدھ ہندی کوی تھے۔ ان کی وجہ سے وراثت میں ساہتیہ روچی امیتابھ بچن کو پیدا ہوئی ہے، ایسا میں سمجھتا ہوں، کیونکہ چند باتیں وراثت میں آتی ہیں، ماں باپ سے بچوں تک پہنچتی ہیں۔ اس لیے کبھی کسی بچے سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے
تو سمجھنے والے یہ سمجھتے ہیں یہ غلطی اس بچے کی نہیں بلکہ ان کے ماں باپ کی ہے. جیسے ماں باپ ویسے بچے، یہ مشہور ہے. تو میں سمجھتا ہوں امیتابھ بچن کو ادب سے جو دلچسپی ہے، لٹریچر سے جو انٹرسٹ ہے، وہ ان کے پتا جی کی دی ہوئی ہے، اس میں شک ہی نہیں. کیونکہ آپ جانتے ہیں امیتابھ بچن کی زبان سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ان کو ادب سے وابستگی ہے، دلچسپی ہے. ادبی ماحول سے وہ خوش ہو جاتے ہیں. مشاعروں میں بھی ان کو بہت ہی سراہنا کرتے ہوئے شاعروں کی دیکھا گیا ہے. مسکراتے ہوئے دیکھا گیا، ہنستے ہوئے، تالی بجاتے ہوئے مشاعرے میں ان کو پایا گیا ہے. یہ وہی لوگ کر سکتے ہیں جن کو ادب سے دلچسپی ہے. اردو ہو یا ہندی، جب امیتابھ بچن بولتے ہیں تو کئی اور لوگوں کی باتیں پھیکی پڑ جاتی ہیں. میں اس لیے امیتابھ بچن کی تعریف نہیں کرتا ہوں کہ وہ ایک فلم اسٹار تھے. فلم اسٹار میں دلچسپی لینے والے بھی کروڑوں کی تعداد میں ہمارے دیش میں موجود ہیں. میں ان کی اس لیے پرشنسا کرتا ہوں کہ ان کو ساہتیہ سے روچی تھی، اردو ساہتیہ سے بھی اور ہندی ادب سے بھی. یہ اردو اور ہندی کا ملن بہت ہی مقبول ہے. اتر بھارت میں ہندی اردو مشاعرے اور کوی سمیلن ہوتے رہتے ہیں. تمل ناڈو میں بھی مشاعروں کا ماحول ہے. اردو ادب سے دلچسپی رکھنے والے آج بھی کئی مرتبہ مشاعرہ کرتے ہیں. لوگ بڑی دلچسپی سے مشاعرے میں شامل ہوتے ہیں اور شاعروں کو جو کہ آل انڈیا لیول سے آتے ہیں داد دیتے ہیں. اس میں یعنی ادب سے دلچسپی رکھنے والوں میں، مشاعرہ زیادہ کرنے والوں میں تمل ناڈو میں وانمباڑی آگے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ غلطی نہ ہوگی. آمبور میں بھی مشاعرے ہوتے ہیں مگر اس قدر نہیں جس قدر وانمباڑی میں. زمانے سے میں دیکھتا ہوں وانمباڑی میں اردو دان حضرات اردو سے دلچسپی لیتے ہیں. وہاں اردو شعراء بھی پیدا ہوئے ہیں، ادیب بھی پیدا ہوئے بھی. آج بھی کئی ہستیاں موجود ہیں. آمبور میں بھی بہت سے شعراء تھے، ادیب بھی تھے، مگر آج کل اس طرح کے ادب میں دلچسپی لینے والوں کی تعداد بہت کم ہو گئی ہے. ہاں، وانمباڑی کے ڈاکٹر عزیز الرحمن تمنائی صاحب کو ہم بھول ہی نہیں سکتے. ان کی رباعی کی ایک کتاب بھی شائع ہوئی ہے. ان کے کلام اسکولوں کے ٹیکسٹ بک میں بھی دیکھے جا سکتے ہیں. تو اور پروفیسر سہیل احمد صاحب اور دوسرے کئی لوگ وانمباڑی میں ہیں، وہ اردو کی خدمت بہت ہی اچھے طریقے سے کر رہے ہیں. یہ سب تاریخ میں ضرور انشاءاللہ ان لوگوں کے نام تاریخ میں ہوں گے. ان لوگوں کو سب یاد رکھیں گے کیونکہ ادب سے دلچسپی رکھنے والے کہا جاتا ہے کہ با اخلاق ہوتے ہیں. ہمیشہ ان کے اخلاق، کیریکٹر اچھے ہوتے ہیں. یہ ادب کی خوبی ہے. تو یہ چند باتیں تھیں تو میں آج کہنے بیٹھ گیا. ٹھیک ہے،
और कल आम्बूर के जलाल ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले एडवोकेट जलाल अमीनुर्रहमान साहब की रहलत चेन्नई में हो गई थी। इस सिलसिले में भी मेरा एक वीडियो आपको भेजा गया, उस पर आपकी नज़र पड़ी होगी। फिर एक बार दुआ है कि अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए और उनके अहल व इयाल को सब्र जमील अता करे। बहुत सी अच्छी खूबियाँ थी मरहूम जलाल अमीनुर्रहमान साहब में। इस वक्त मैं एक बात भी उनके सिलसिले में कह देना चाहता हूँ। वो चमड़े के कारोबार भी थे। चंद साल पहले उनकी मंडी पेरीमेट में थी, वो पेरीमेट आते थे। मैं उस वक्त छोटा था, उनसे मुलाकात होती थी, मगर वो मुझे दाद देते थे, इसलिए कि मेरे खतूत उस वक्त चेन्नई से निकलने वाले दी मेल अंग्रेज़ी अखबार में शाया होते थे। चंद वक्त उनके एक कोलीग थे मद्रास हाई कोर्ट में, मुझे याद है उनका नाम था सी लक्ष्मी नारायण। वो हमेशा मुसलमानों और इस्लाम के ख़िलाफ़ कुछ न कुछ दी मेल में लिखते थे। मैं रिजाइंडर इशू करता था। ये खतूत जलाल अमीनुर्रहमान साहब की नज़र से भी गुज़रते थे, तो जब भी मुलाकात होती तो फ़ौरन वो कहते थे कि हमारे कोलीग सी लक्ष्मी नारायण को दिया गया आपका रिजाइंडर बहुत अच्छा था, मैं आपके ख़्याल से मुत्तफ़िक़ हूँ। इस तरह वो दाद देते थे, एनकरेज करते थे। ये उनकी नसीहत थी, मैं बख़ुशी उसे कबूल करता था और दुआ की दरख्वास्त करता था। कल के वीडियो में ये बातें मैंने नहीं कहीं, आज ये भी आपको इस वीडियो के आखिर में कह देना चाहता हूँ, ताकि उन्होंने जो दाद दी है, जो सराहना की है, जो लिखने पर मुझे माइल किया है, इसके लिए मैं उनका मशकूर हूँ और आपके सामने भी इन बातों को रखना मुनासिब समझता था। तो अच्छा, अब मैं इजाज़त चाहूँगा। खुदा हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।